والمتقلين آمين اے پروردگار عالم غفور رحیم قادر کریم سمیع بصیر واللہ علیم بذات الصدور جو بھی تیری بابرکت کلام نے تلاوت کی تھی ختم شریف کی حاضری دی تیری بارگاہ میں پیش ہے جو کچھ بھی کلام ہے چھتیاں دے وچ نابڑی پڑے گی شجرہ مبارک پڑے گی مولا کریم اے پاک کلام بام نذرانہ ہے کہ تو تحفہ تن باوسیلہ محمد مصطفیٰ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول ارمان تو اثر آمین اے رب العزت صدقہ محمد والے محمد کا صدقہ تحفہ نذرانہ ہے کہ تو بارگاہ الہی قبول فرما کے سب انبیاء علیہ السلام دے واسطے جناب پنجن پاک بر امام 14 معصوم شہداء کربلا سے سوبائے شفیع چوبائے اندخندہ چوبائے جمل چوبائے اونین اے مولا کریم جناب پنجن پاک بر امام 14 معصوم شہداء کربلا سے واسطے مولا روح سے تحفہ نذرانہ قبول منظور فرما جناب موسم سکلین شہن شاہد بغداد سے عبدالقادر جلانی محبوب سبحانی خود بیربانی شاہد جلانی دستگیر میرم بھائی یدین آپ دیوال دفت محسانی والد حسائد دیو ساجدہ دے گیارہ پوچھنا کیا گیارہ پوچھنا کیا سے نظرنا ہے پیدر بارگاہ تیری پیش کرنے ہیں قبول رحمت اور فرما آمین مولا کریم خصوصاً بار دی قدم دی دمار کے لیے جتنا بھی نابر نظرنا پیش کیتا ہے خصوصاً جناب خاندان چشتیہ خواجہ خواہگان جتنے بھی شجر مبارک کی اسماء پڑھے گئے تمام درو مارک واسطے یہ تحفہ تن تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول رحمت اور فرما آمین اے رب العزت صدقہ محمد والے محمد کا صدقہ نذرانہ ہے حقیقت تو فتن نا پیر معظم لجپال صاحب سلطان حادی پیشوا رہنما سرکار آپ دے والدین آپ دے ہمشیران پائی خاندان کنبا قبیلہ جدی امجد سرکار دے نابری انہوں نے روحان سے مولا اے طوفان نے ذرا نہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تو بولو منظور فرما آپ نے غلامین خادمین جتنے بھی اس دنیا فانی تو پردہ کر کے مولا صاحب دے واسطے انہوں نے واسطے طوفان ذرا نہ تن خطرہ خامتان فلان کا صدقہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما آج دا خصوصاً تمام جتنا امداد علی عبد الطیف آپ کے والدین ہم شیران پائی جو اس دنیا فانی تو پردہ کر گئے سب دن مارمستہ مولا اے تحفہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما مولا کریم جس گھر کے بچوں ختم شریف خاندان چشتیا معظم سرکار دے جتنے بھی عقیدت نمان دے ختم لے کے آنے اس گھر کے بھی مہربانی اور کرم فرما اس گھر کے بچوں جو اس دنیا فانے تو پردہ کر کے مولا سب دے روح آستا ہے یہ نذرانہ ختم شریف دا تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول اور منظور فرما مولا کریم صدقہ محمد والے محمد کا تائیدار مدینہ رسد کا مولا کریم خاندان چشتیہ رسد کا کل عالمین پر مہربانی اور کرم فرما اے مولا کریم عالم اسلام پر مہربانی اور کرم فرما سنو ہر سن کی پہچان نصیب فرما جو بھی ختم شریف پڑھیا دیر زبر شد مادی کوئی غلطی خطائی اس کو معاف اور درگزر فرما مولا کریم جتنے بھی حاضرین بیٹھے ہیں سب کی مشکلیں آسان فرما دینی اور دنیاوی پریشانیاں دور فرما ہماری بدنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما اے مولا کریم تندرستی جان سلامتی ایمان خاتمہ بے ایمان عطا فرما مولا کریم سانے محبوب کا صدقہ سنو حق سنگ کی پہچان نصیب فرما اے مولا اس پر عمل کرنے توفیق عطا فرما جتنے بھی حاضرین بیٹھے جس جس نے کاری کی بیمار مریض ہے مولا کریم اس نے شفائے کاملہ عطا فرما اپنے پیارے محبوبہ کے صدقے انہیں شکون اور شفا عطا فرما سنو حق سنگ کی پہچان فرما اے مولا کریم حق سنگ کی رہنمائی فرما اپنے پیارے محبوب دے صدقے سارے اپنے محبوب دے صدقے سنو مرشد دی عشق اور محبت عطا فرما اس سے عشق دے بجے رکھ اس سے عشق کے بعد اے مولا کریم آخری بات آپ وقت لی پیارے معظم پاک سرکار دا ایک نادر عشق سارے زبان اور ختم نادر سینے پیدا ہوئے عشق پیدا رہے اس کی اس کو آخر تک بھی قیم نائم رکھ مولا اے مولا کریم سونے معبوب کے صدقے جناب سب دیا اولادوں اپنے والدین نے عزت احترام کرنے خدمت کرنے توفیق عطا فرما اے مولا کریم جو حاضر خدمت ہیں جنہاں نیک دلی خواہشاں دل وچ مولا سونے پیارے معبوب کا صدقہ جناب پنجاں دا صدقہ انہاں نوں حاضر تے روائی فرما انہاں نے مشکل پیشائی عطا فرما مولا کریم جس نام کے صدقے تیری ذات نے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اس نام کے وسیلے سے ہم بھی تیری بخشش تیری بارگاہ سے اپنے بخشش کے طلبگار ہیں جتنے حاضرین ہیں مولا انہوں نے دینی دنیا ہوئی پریشانیاں دور پر عالم خطا جو خطا ہوگی تیرے قانون قاعدے کے مطابق انہوں نے معاف اور درگزر فرما اے مولا کریم سونے محبوب کے صدقے
ساری حاضری میں قبول فرما. اے مولا تیری بارگاہ سوال ہے, تیرے محبوب کا وسیلہ, تیرے محبوب کے وسیلے سے عرض کرتے ہیں, اپنے پیارے محبوب دی امت ہے مہربانی اور کرم فرما, امت دی آئیں فتائیں اور کوئی چوکر معاف اور درگزر فرما. اے مولا کریم سونے محبوب کے سے اپنی امت دیا فتنوں نے معاف اور درگزر فرما کے جس جس نے اس قطب شریف چیسا پایا انہوں نے خاندان چشتیا سب کے اس اسے مالی بدلی روحانی جسمانی اس قبول اور منظور فرما. اے مولا کریم سونے محبوب کے صدقے اپنے محبوب کا وسیلہ روزے محشر سب نے نصیب فرما. مولا کریم اس وسیلے سے ہم تیری بارگاہ سے عرض ہو کرتے ہیں ہماری خطاؤں قبول اور کچھ کو معاف کر کے قدرت کی کامنا صدقے کر کے اپنے رحم کریم کے صدقے ساری خطاؤں درگزر اور معاف فرما. مولا کرم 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 کر کرم کر مولا کریم ہے تم تین سرور کو نین کا واسطہ ہے سب کے ذہن اپنے زورا خاتون جنرل نالی حسن حسین کا واسطہ ہے کر دیا ہے قصور سا معاف ساڑے تین مسکر بے چین کا واسطہ ہے مار مندا چٹا مسکین ہوتے تین روشن سکلین کا واسطہ ہے مشکل بنی مجھ پر آپ کٹ مشکل میری کو کھول دو یا سبھی شاہ پنتن شفا سے شفی ہو تو میں نبی پنتن پیر کے تم پیر ہو کام ہے تم پیر کا موڑ دینا راہ سے جو تیر ہے تقدیر کا آج میرا ایف مشتو پا سن لو فریاد کو واسطے جد پا کے پہنچے امداد کو. اللہ صلی اللہ محمد علی محمد مبارک وسلم رب جلی مکیم الصلاة و من ذریات رب نمت قبل دعائے رب نمت فرلی والے والدی والمؤمنین یوم یقوم الحساب ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علی رسول خیر خلق نور عرشی زینت فرشی محمد ولا آلہ ول بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین سبحان اللہ.